Çeliği bir sabah sanayi bir. Verdan. بعض فعل ماضي معلوم ضرب ضرب ضربوا ضرب ضربت ضربنا ضربت ضربتما ضربتم ضربتي ضربتما ضربتما ضربت ضربنا ضرب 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 ضربوا ضرب ضربت ضربنا ضربت ضربتما ضربتم ضربتي ضربتما ضربتم ضربت ضربنا يضرب يضربان يضربون تضرب تضربان يضربن تضرب تضربان تضربون تضربين تضربان تضربن أضرب نضرب بس يعني دكتا يضرب جي Юзрабу, юзрабани, юзрабуна, тузрабу, тузрабани, юзрабна, тузрабу, тузрабани, тузрабуна, тузрабина, тузрабани, тузрабна, озрабу, нозрабу. Еще обаш, джибе. А че бей? Зарабена, консасира. Зарабена, е. Муам, зака. Зарабена. جمع جمع مؤنث غائب غائبہ آگے معلوم ہاں فعل ماضی معلوم پوری بات کرنی ہے شابش ہاں بھائی ضربت کون سا صیغہ ہے بھائی ضربت واحد مذکر حاضر واحد ضربت واحد مذکر غائب ضربت یہ تا ساکن علامت ہے فوراً پتہ لگ جاتا ہے تا ساکن جب آ جائے ضربت واحد مؤنث غائب پہلے تین صیغے مذکر غائب کے ہیں اگلے تین صیغے کیا ہیں مؤنث غائب کے ہاں تو کیا واحد مؤنث غائبہ فعل ماضی ضربت فعل ماضی مجہول بھائی اچھا بھائی ضربتی کون سا صیغہ ہے واحد مؤنث حاضر مخاطبہ کا واحد مؤنث مخاطبہ فعل ماضی مجہول فعل ماضی مجہول شاباش بھائی اچھا جی ضربتن کون سا صیغہ ہے جمع مؤنث حاضر جمع مؤنث مخاطب یا حاضر کہہ لیں جی اور جمع مؤنث مخاطب کہیں مخاطب لفظ بھائی اچھا اور کون سی بحث ہے ماضی معلوم ماضی کون سا صیغہ تھا جمع مؤنث مخاطب ضربتن ضربتن تھا بھائی جی ماضی مجہول ہاں ماضی مجہول ہے بھائی ہفت اقسام میں کیا ہے بھائی صحیح ہے سمجھ میں آیا تو پہلے صیغے کے بارے میں بتلایا کرو واحد ہے تثنیہ ہے جمع ہے پھر مذکر ہے پھر غائب ہے مخاطب ہے متکلم ہے وہ بتایا پھر اس کے بعد بحث فعل بتلایا کہ فعل ماضی ہے فعل مضارع ہے فعل امر ہے اور اس کے بعد کیا بتلاتے ہیں کہ ہفت اقسام میں سے کیا یعنی صحیح سے ہے یا صحیح ہے محمود ہے اجوف ہے بھائی تو اس طرح خود بھی آپس میں مشق کریں ایک دوسرے سے صیغے پوچھیں بھائی تضربین یہ کون سا صیغہ ہے بھائی واحد مؤنث مخاطبہ فعل مضارع تضربین فعل مضارع معلوم شاباش بھائی اضربو کون سا صیغہ ہے بھائی واحد متکلم فعل مضارع معلوم شاباش واحد متکلم فعل مضارع معلوم بھائی
یضرب نہ کون سا صیغہ ہے بھائی؟ جمع مؤنث غائب، شاباش. فعل مضارع مجھول، شاباش بھائی، شاباش. اچھا یا میں تو ذرا مختصر پوچھ رہا ہوں، آپ خود بیٹھ کر 5-10 منٹ آپ نے سیغے خوب پوچھنے ہیں بھائی، روزانہ اس طرح کیا کرو، چند منٹ بیٹھو تو ایک دوسرے سے خوب سیغے پوچھو بھائی. ہمارے تو یہاں 15-20 منٹ کا سبق ہوتا ہے، اس میں اب تفصیل. تو جب انشاءاللہ آپ پڑھانے بیٹھیں تو آپ نے تو پھر اسی کے مطابق بھائی، جب وقت ہو خوب وقت کے دیں، اس میں طلبا سے بار بار سیغوں کی مشق کروائیں، پوچھیں بھائی، پوچھیں بھائی، تاکہ ایک ایک سیغے کی پہچان ہو جائے. انشاءاللہ دو دو چار چار دفعہ جب آپ پوچھیں گے چند دن میں مشق ہو جاتی، علامتیں پتہ لگ جاتی ہیں بھائی. سمجھ میں ضربا ضربا، یہ الف فوراً ہی بتا دے گا کہ یہ کون سا صیغہ ہے، تثنیہ کا صیغہ ہے. ضربو واو فوراً ہی بتا دے گا کون سا صیغہ ہے، جمع مذکر کا ہے. ضربت یہ تا فوراً بھائی اس کو پتہ لگ جائے گی جیسے ہی آئی کہ یہ کون سا صیغہ ہے، مؤنث غائبہ کا صیغہ ہے. ضربتا میں یہ تا الف بتلا دیں گے. ضربنا یہ نون جو آخر میں آ رہا ہے، نون مفتوح، یہ اس کو فوراً بتلا دے گا یہ جمع مؤنث کا صیغہ ہے. سمجھ میں آئے؟ اسی طرح ضربتا یہ تا پر فتحہ بتلا دے گا، یہ مخاطب مذکر کی تا ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اس طرح صیغوں کی مشق کرو بھائی آپس میں. کل سے مشق کرنی ہے بھائی 5-10 منٹ بھائی، تھوڑا تھوڑا روز ہو تو بڑا ہو جاتا ہے بھائی. بس تو اس وقت اب ہم آگے چلتے ہیں بھائی، میرا مقصد آپ کو طریقہ بتلانا ہے، بس محنت آپ خوب کریں اس میں بھائی. اپنی میں نے بتایا تھا اپنی کتابوں میں نشان لگاتے جائیں، جو جو چیز میں پڑھا رہا ہوں، جو چھوڑ رہا ہوں اس کو چھوڑ دینا ہے بھائی. وہ اگلی کتابوں میں ضرورت ہوگی آگے. یہ ابواب طریقہ یہ ہے، بالکل ابتدائی طالب علم کو یہ صیغے یہ طریق اس طریقے سے صرف شروع کروائی جاتی ہے، پھر ابواب پڑھا دیے جاتے ہیں، ابواب کے بعد پھر صرف کی چند ایک کتابیں پڑھا دی جاتی ہیں، تو بہترین ماہر ہو جاتا ہے صرف میں بھائی. جی آگے ہے بھائی صرف کبیر، اس میں فاعل بھائی، اس میں فاعل کی گردان آ گئی بھائی. اس میں فاعل کس کو کہتے تھے؟ کام کرنے والا، فعل کرنے والا. دیکھیے بھائی اس میں یہ سارے صیغے نہیں یاد کرنے، بس ضاربن، ضاربانی، ضاربونا، یہ تین صیغے یہ مذکر ہیں، مذکر کے ہیں بھائی. اوپر لکھا ہوا اس میں فاعل مذکر، اس کے سامنے بالکل لکھے ہوئے اس میں فاعل مؤنث بھائی، اس میں سے بھی تین صیغے، ضاربتن، ضاربتانی، ضارباتن، بس. باقی نیچے والی گردان فی الحال یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے بھائی، فی الحال بس یہ کافی ہے. ضاربن، ضاربان، ضاربونا، ضاربتن، ضاربتانی، ضارباتن بھائی. ضاربن دیکھو یک مرد زنیندہ، ایک مرد پٹائی کرنے والا. ضاربانی دو مردان زنندگان بھائی، دو مرد پٹائی کرنے والے. ضاربون ہما مردان زنندگان، تمام مرد پٹائی کرنے والے. ضاربتن وہ ایک عورت پٹائی کرنے والی. ضاربتانی دو زنان زنندگان، دو عورتیں پٹائی کرنے والی. ضارباتن ہما زنان زنندگان، تمام عورتیں پٹائی کرنے والی بھائی. تو گردان کس طرح یاد کریں گے؟ ضاربن، ضاربان، ضاربون، ضاربتن، ضاربتانی، ضارباتن. جی اب اگلے صفحے پر دیکھیے بھائی، صفحہ کبیر اس میں مفعول بھائی، مضروبن، مضروبان. اس میں مفعول کس کو کہتے تھے؟ جس پر فاعل کا فعل واقع ہو. مضروبن، مضروبان، مضروبون، مضروبتن، مضروبتان، مضروباتن، مضاریب و مضیریب و مضیریبتن. مضروبن، مضروبان، مضروبون، یہ تین مذکر کے صیغے ہیں بھائی. مضروبن یک مرد زدہ، یک مرد زدہ شدہ، ہا ہونی چاہیے بھائی. تو یک مرد زدہ شدہ، ہا یہاں لگا لیں بھائی، یک مرد زدہ شدہ. تو مضروبن ایک مرد پٹائی کیا گیا، جس کی پٹائی کی گئی ہے، جس پر پٹ ضرب یعنی مار واقع ہوئی ہے بھائی. مضروبانی دو مردان زدہ شدگان، دو مرد پٹائی کیے ہوئے. مضروبون ہما مردان زدہ شدگان، وہ تمام مرد پٹائی کیے ہوئے.
تمام مرد پٹائی کیے ہوئے. آگے مضروبتن مضروبتان مضروباتن, بھائی یہ مؤنث کے صیغے ہیں بھائی. مضروبتن واحد کا ہے, مضروبتان تثنیہ ہے, مضروبات جمع ہے بھائی. مضروبتن یکزن زدہ شدہ, ایک عورت پٹائی کی ہوئی. مضروبتان یہ تثنیہ ہے, دو عورتیں پٹائی کی ہوئی. مضروباتن کئی عورتیں جو پٹائی کی ہوئی. مضاریب یہ بھی جمع مؤنث کا صیغہ ہے بھائی. وہ مضیریب یہ تصغیر ہے بھائی, جس میں چھوٹے ہونے کا معنی پایا جاتا ہے اسے تصغیر کہتے ہیں. تو یہ مذکر کی تصغیر ہے. مضیریب یک مرد اندک زدہ شدہ, ایک چھوٹا مرد پٹائی کیا ہوا. اندک کا معنی چھوٹا. وہ مضیریب یک زن اندک زدہ شدہ, ایک چھوٹی عورت پٹائی کی ہوئی بھائی. یہ پوری گردان یاد کرنی ہے آپ نے بھائی, اور معنی آپ کو یاد ہو. فارسی معنی نہیں, ویسے آپ کو معنی یاد ہونا چاہیے. پہلے تین صیغے کس کے ہیں؟ مذکر کے ہیں. اگلے تین صیغے مؤنث, بلکہ چار صیغے بھائی, مفرد, تثنیہ اور جمع کے دو صیغے. اور پھر اس کے بعد تصغیر ہے بھائی, مذکر کی بھی تصغیر ہے اور مؤنث کی بھی تصغیر ہے بھائی. آگے اب دیکھیے بھائی, صرف کبیر فعل جحد معلوم بھائی. فعل جحد ہے بھائی, فعل جحد آپ نے پڑھا تھا. جحد کس کو کہتے تھے؟ انکار ماضی کو بھائی, ماضی کے انکار کو کہتے تھے. تو دیکھیے اس کے اندر لفظ لم جو ہے یہ داخل ہوگا فعل مضارے پر, تو یضربو پر لم داخل ہوا تو یہ آخر میں جزم دے دے گا. کیا دے دے گا؟ پہلے تھا یضربو, با پر پیش تھی, اب لم آیا تو وہ جزم دے گا لم یضرب. تو بعض صیغوں کے اندر یہ اسی طرح جزم دے گا, بعض صیغوں کے اندر وہ نون اعرابی کو گرا دے گا. جو نون آخر میں آ رہا تھا ان کو کیا کرے گا؟ گرا دے گا بھائی. تو یہ جزم ہے, جزم ہی, لیکن کس صورت میں آیا؟ نون کے گرنے کی صورت میں آیا. اور دو صیغوں کے اندر عمل نہیں کرے گا بھائی, اور وہ جمع مؤنث کے صیغے ہیں. چاہے جمع مؤنث غائب ہو, چاہے جمع مؤنث حاضر یا مخاطب کہہ لیں. تو جمع مؤنث کیونکہ یہ دو صیغے جو ہیں مبنی ہیں, یہ کیا ہیں؟ مبنی ہیں بھائی. مبنی وہ ہے جس میں عامل کے آنے سے کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوتی. تو یہاں بھی یہ مبنی ہے, لم کی وجہ سے ان پر کوئی اثر نہیں پڑے گا, یہ اسی طرح برقرار رہیں گے. تو یا ضربنا مضارے میں تھا, لم اس پر داخل ہوا, اب بھی اسی طرح ہے لم یا ضربنا, لم یا ضربنا. اسی طرح تضربنا تھا مضارے کے اندر بھائی, یضربو یضربانی یضربونا, تضربو تضربانی یضربنا, تضربو تضربانی تضربونا تضربانی, تضربین تضربانی تضربنا. یہ بھی اسی طرح باقی برقرار رہے گا لم یا لم تضربنا. اور آگے پھر آخری دو صیغوں میں بھی اسی طرح جزم آیا بھائی, لم اضرب لم نضرب. سمجھ میں آیا؟ تو لفظوں میں کیا عمل کرتا ہے لم؟ جزم دے دیتا ہے. بعض جگہ کیا کرتا ہے؟ نون عربی کو, نون کو گرا دیتا ہے آخر سے, اور دو صیغوں کے اندر کوئی عمل نہیں کرتا. اور معنی میں یہ عمل کرے گا کہ بھائی یضربو کا معنی تھا حال یا استقبال کے, وہ ایک شخص پٹائی کرتا ہے یا پٹائی کرے گا, زمانہ حال یا زمانہ استقبال. لیکن جب اس پر لفظ لم داخل ہوا تو اس نے اس کو ماضی کے معنی میں کر دیا. کس کے معنی میں؟ ماضی کے معنی میں. لم یضرب, اس ایک شخص نے پٹائی نہیں کی. لم یضربا, ان دو آدمیوں نے پٹائی نہیں کی. لم یضربو, ان سب آدمیوں نے پٹائی نہیں کی. تو دیکھو ماضی والا ترجمہ ہو گیا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ گردان ہے بھائی, لم یضرب لم یضربا لم یضربو لم تضرب لم تضربا لم یضربن لم تضرب لم تضربا لم تضربو لم تضربی لم تضربا لم تضربن لم اضرب لم نضرب. جی آگے بھائی, مجھول بھائی, اسی کے مجھول بھائی. صرف کبیر فعل جحد مجھول. لم یضرب لم یضربا لم یضربو لم تضرب لم تضربا لم یضربن لم تضرب لم تضربا لم تضربو لم تضربی لم تضربا لم تضربن لم اضرب لم نضرب.
لم یضرب کا کیا معنی، یضربو کا کیا معنی تھا؟ وہ ایک شخص اس کی پٹائی کی جاتی ہے یا پٹائی کی جائے گی، کون کرے گا یہ معلوم نہیں کیونکہ فعل مجھول ہے. اس پر لفظ لم جب داخل ہوا اس نے کیا دے دیا آخر میں، لفظوں میں کیا عمل کیا؟ جزم دے دیا. اور بعض جگہ کیا کرے گا؟ نون عربی کو گرا دے گا. اور دو صیغوں میں کوئی عمل لفظوں میں نہیں کرے گا، ہاں معنی میں ہر جگہ عمل کرے گا. اور اس فعل مضارع کو کس معنی میں کر دے گا؟ ماضی کے معنی میں. تو لم یضرب کا کیا معنی ہوا؟ نہیں پٹائی کیا گیا وہ ایک شخص. بھائی سمجھا؟ تو ماضی کا ترجمہ ہو جائے گا. بھائی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ بھائی اچھا آگے دیکھیے بھائی، ایک اور گردان بھی کر لیں. صرف کبیر فعل نفی معلوم. بھائی یہ اسی طرح مضارع ہے، صرف حرف نفی یعنی لا داخل ہو جائے گا. پہلے معنی کیا تھا؟ جیسے لم نے کیا کیا تھا، مضارع کو مثبت سے کس کی طرف بدل دیا تھا؟ منفی کی طرف. لم یضرب کیا معنی تھا؟ وہ اس ایک شخص نے پٹائی نہیں کی. تو پہلے تو یضربو کا معنی تھا وہ شخص پٹائی کرتا ہے یا کرے گا، اس بات تھا ایک چیز کا کہ پٹائی کرتا ہے. اور لم یضرب کا کیا معنی کیا تھا؟ پٹائی نہیں کرتا. تو اس لم نے کیا کیا تھا؟ ماضی کا معنی، مضارع کو ماضی کی طرف بھی بدلا تھا، اور مضارع مثبت کو کیا بنا دیا تھا؟ منفی کے معنی میں کر دیا تھا. بھائی تو یہاں بھی اسی طرح یضربو کا معنی کیا تھا؟ وہ ایک شخص پٹائی کرتا ہے یا کرے گا، لیکن جب حرف نفی لا آیا اب اس میں نفی آ گئی، لا یضربو، وہ ایک شخص پٹائی نہیں کرتا یا نہیں کرے گا. یہ اسی طرح یہ آسان گردان ہے بھائی، لا یضربو، لا یضربانی، لا یضربونا، یہ تین صیغے کس کے ہیں؟ مذکر غائب کے. لا تضربو، لا تضربانی، لا یضربنا، یہ تین صیغے کس کے؟ مؤنث غائب کے. بھائی لا تضربو، لا تضربانی، لا تضربونا، یہ تین صیغے مذکر مخاطب کے ہیں. لا تضربین، لا تضربانی، لا تضربنا، یہ کس کے ہیں؟ مؤنث مخاطبہ کے. لا اضربو، لا نضربو، یہ کون سے صیغے ہیں؟ متکلم کے صیغے ہیں. صرف کبیر فعل نفی مجھول، بھائی فعل مجھول آ گیا. لا یضربو، لا یضربانی، لا یضربونا، لا تضربو، لا تضربانی، لا یضربنا، لا تضربو، لا تضربانی، لا تضربونا، لا تضربینا، یہ دیکھو یہ نون ہے اور اس سے پہلے یا آ رہی ہے. بھائی یا کس چیز کی علامت ہے؟ کیا بتلائے گی؟ یہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد مؤنث مخاطبہ. سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھو پہلے تھا لا یضربنا، اس نون سے پہلے یا تھی یا نہیں تھی. آگے آ رہا ہے آخر کے قریب لا تضربنا، یہاں بھی نون سے پہلے یا نہیں. تو یہ صرف نون آئے آخر میں، نون میں مفتوح، یہ کس چیز کی علامت ہے؟ کیا پتہ لگے گا اس سے آپ کو؟ یہ جمع مؤنث کے صیغے ہیں. اب آپ نے بس صرف یہ دیکھنا ہے، اگر شروع میں یا ہے یضربنا یا یضربنا تو یہ جمع مؤنث غائب ہے، اور اگر تا ہے تضربنا یا تضربنا تو یہ کیا بتلاتا ہے؟ یہ کیا ہے؟ مؤنث مخاطبہ کا صیغہ ہے، جمع مؤنث. ہاں لیکن اگر اس سے پہلے، نون سے پہلے کیا آ جائے؟ یا آ جائے تو پھر اس صورت میں یہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد مؤنث مخاطبہ کا. بھائی جی تو لا یضربو، لا یضربانی، لا یضربون، لا تضربو، لا تضربانی، لا یضربن، لا تضربو، لا تضربانی، لا تضربون، لا تضربین، لا تضربانی، لا تضربن، لا اضربو، لا نضربو. جی اچھا بس کرتے ہیں بھائی، بس آپ نے مشق خوب کرنی ہے بھائی، ایک دوسرے سے صیغے پوچھیں، گردان پکی ہو ایک دوسرے سے خوب صیغے پوچھو بھائی، آسان آسان گردانے ہیں تو ایک ہی گردان کی مشق کرتے جائیں. روز کے چند منٹ آپ دیں گے صیغوں کی، بڑی جلدی آپ کو پہچان ہو جائے گی.
پھر آگے جا کر تو تعلیلات آئیں گی، بھئی قالا اصل میں کیا تھا، قولا یقولو اصل میں کیا تھا، یقولو، پھر وہ تعلیلات بھی آپ کو جب صیغوں کا پتہ ہوگا، وہاں تعلیل ایک منٹ میں آپ کریں گے بھئی. تو یہاں پہچان ہونی چاہیے، ضربا کون سا صیغہ، ضربا یہ الف سے فوراً پہچان لیں، ضربو واو سے فوراً پہچان لیں، ضربت تا سے فوراً، سمجھ میں آیا، یہ خوب اس کی مشق کر لیں. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.